अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान यारों दोस्तों, मेरे देश भर के, दुनिया भर के, मेरे मोहल्ले वाले मुसलमान यारों दोस्तों, देखो एक बात गौर फिक्र करो। हम इस बात पर गौर फिक्र करते हैं। आज हमारी समाज में, हमारे देश में, हमारी राज्यों में, मुसलमान समाज में बहुत मुसीबत टूट के आई है ना। ये क्यों आई है? ये हमारी बदअमल के वजह से, बद अखलाकी के वजह से आज के मुसलमान समाज अल्हम्दुलिल्लाह बहुत जलसा होता है, बहुत दीन इस्लाम की बातें इधर उधर होता है, इज्तिमा होता है, तबलीग में जाते हैं दीन इस्लाम सीखने के लिए। सब तो ठीक है, दीन इस्लाम की इल्म सीखना, हासिल करना, दीन इस्लाम पर चलने के लिए ये ज़रूरी है। ये हुक्म है अल्लाह का, ये फ़र्ज़ आइन है दीन इस्लाम की बातों को, दीन इस्लाम को सीखना, दीन इस्लाम की इल्म को हासिल करना, ये तो ठीक है। बहुत इल्म है, बहुत मदरसा बनी हुई है। आज से 50 साल पहले की दौर और था। आज के दौर में मस्जिदें बहुत बनी है, मदरसा बनी है, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी सब बनी है। लेकिन इंसान के अंदर बहुत इल्म आया है, ज्ञान शिक्षा बहुत आया है, लेकिन इंसानियत भूल गया है। इंसान ज्ञान इंसान में नहीं है। इंसान जैसा सच्चा इंसान ना बन पाया। हम देखते हैं हमारे मोहल्ले में, हमारी पड़ोस में, हमारे समाज में, हमारे आसपास हम देखते हैं। बचपन से हम बाहर घूमे हैं, काम किए हैं, तो हम देखे हैं माल अल्लाह ने बेशुमार दे दिया उम्मत को, इल्म भी दिया, शिक्षा दिया, लेकिन इंसानियत छीन गया है। सच्चा इंसान बहुत कम है। नेक मुमिन मुसलमान, अल्लाह का गुलाम, नेक बंदा बंदी बहुत कम है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदार नेक उम्मत बहुत कम है। इसीलिए आज इतना सारी मुसीबत हम पर जो है टूट के आई है। जी, नमाज हम बहुत पढ़ते हैं, रोज़ा रखते हैं, हज करते हैं जी, और ज़कात देते हैं, ये सब करते हैं जो अल्लाह का करने का हुक्म है। हम कम हो या ज़्यादा हो, हम मुसलमान करते हैं, लेकिन फिर भी अल्लाह का अजब हम पे टूट क्यों आए है? क्यों इतना एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक हम पे मुसीबतें आ रही है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जब तुम अल्लाह का बागी बनोगे, अल्लाह की हुक्म को छोड़ोगे, नफरमानी करोगे, तो अजब इस तरह आएगा जैसे एक माला, गले में मोती का माला अगर टूट जाता है, मोती का माला अगर टूट जाता है, तो उनमें से जो है दाना जैसे एक के बाद एक लगातार गिरता है, उसी तरह तुम पर अजाब जो है एक के बाद एक, एक के बाद एक आते रहेंगे। तो उसी तरह आज देख रहे हैं कुछ दिनों से, 10-12 सालों से एक के बाद एक मुसीबत जो है मुसलमानों पर टूट के आ रहे हैं। दुनिया भर में भी, हमारे देश भर में और हमारे राज्यों में, हमारी समाज में, हमारे घर में। क्यों कि हम सब जो है मुसलमान समाज, ज़्यादातर 100 में से 99% मुसलमान लोग जो है आज के दौर में हराम खाते हैं, हराम खाने वाला बन गया है। बहन का हक मर के बैठा है। 100 में से ऐसा एक आदमी निकालना मुश्किल हो जाएगा जो बहन का हक अदा किया है। बाप का जायदाद बाप रख के चला गया है, बहुत सारे माल दौलत रख के गया है। किसी का 2 भाई है, 2 बहन है, 4 भाई बहन है मिला के, किसी का 1 भाई है, 3 बहन है, तो बहन का हिस्सा नहीं देते मर्द लोग। नमाज भी पढ़ते हैं, हज भी करते हैं, रोज़ा रखते हैं, और बिल्कुल पीर बन के बैठे हुए हैं, बड़े लिबासधारी। बहुत लोग देख के समझेंगे कि फरिश्ता बन गया है, बड़ा अल्लाह का वली बन गया है, लेकिन उसका हकीकत, उसकी घर में झांक के देखोगे, उसकी आसपास के रहने वालों से पूछोगे कि वो व्यक्ति जो है हराम में डूबा हुआ है, बहन का हक मार के खा रहा है, और हराम का कारोबार कर रहा है, और पड़ोस की जायदाद मार के बैठा हुआ है। इसीलिए तो नमाज पढ़ के, रोज़ा रख के, काबा बैतुल्लाह में जाके, हज में जाके, और इज्तिमा में जाके दुआ कर रहा है, लेकिन फिर भी अल्लाह का मदद हम पे क्यों नहीं आ रहा है मुसलमानों पर? क्योंकि हम जो है मुसलमान समाज हराम में डूबा हुआ है। हराम खाने में हम मुब्तला हो गया है, हराम खाने में मज़ा आ गया है आज के दौर के मुसलमानों को। इसीलिए जो है अल्लाह का अजब टूट के आ रहा है एक के बाद एक। हमारी ऊपर अल्लाह का मदद नहीं आ रहा है हम पे।
ہمارے ساتھ اللہ کا مدد اس لیے نہیں ہے کہ ہم جو ہے گھر گھر میں حرام لائے ہیں، گھر گھر میں ہم اپنے گھر میں جو ہے حرام کو گھسا لیے ہیں۔ ایک تو موبائل ہے، انٹرنیٹ کا دور ہے، ایک گھر میں 5-6 اگر ممبر ہے تو ہر ایک ویکتی کے ہاتھ میں موبائل ہے، اور جو ہے موبائل میں بزی ہے، نہ ذکر ہے، نہ تسبیح ہے، نہ قرآن تلاوت ہے۔ اگر نماز پڑھ بھی رہے ہیں تو نماز کا صحیح طریقہ پتہ نہیں ہے۔ جس طرح نماز فرض ہے، اس میں نماز کے اندر فرض ہوتی ہے، جی اس بارے میں پتہ نہیں ہے۔ لیکن زیادہ تر مسلمان جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ہمارے سماج میں، مسلمان سماج میں، عورت ہو چاہے مرد ہو، نماز کے اندر جو ہے 13 فرض ہے، وہ 13 فرض ادا کرتے ہیں نماز میں، لیکن انہیں پتہ نہیں ہے کہ کون سا میں کیا کر رہا ہوں۔ اگر 13 فرض میں سے اگر ایک فرض چھوٹ جاتی ہے، جان کے ہو یا انجانے میں ہو، تو نماز نہیں ہوتی ہے، جی اگر انجانے میں بھی اگر رکوع کرنا بھول گیا تو نماز نہیں ہوتی ہے۔ اگر انجانے میں بھی سورہ فاتحہ غلط پڑھتا ہے یا پھر ایک سجدہ نہیں کرتا ہے، 4 رکعت میں 8 سجدہ ہوتا ہے، اگر 8 سجدہ میں سے اگر ایک سجدہ غلطی سے یا پھر جان بوجھ کے کرنے سے تو کافر ہو جائے گا بالکل، جی اگر انجانے میں بھی ایک سجدہ اگر نہیں کرتے ہیں تو وہ نماز اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کے لیے گناہ نہیں ہوتا ہے کیونکہ انجانے میں ہو گیا ہے، لیکن قبول نہیں ہوگا اللہ کے دربار میں نماز۔ تو اسی طرح آج کے سماج میں یہ سارے چیز جاننے کی ضرورت بھی نہیں کرتے۔ آج کے مسلمان سماج جہاں جا کے سیکھنے کو ملے گا اس جگہ جانا بھی نہیں چاہتے، جی حق راستہ جہاں پہ چل کے سیکھنے کو ملے گا، اخلاص اور اچھے عمل کیسے کیا جاتا ہے، وہاں جانا بھی نہیں چاہتے۔ اور کچھ عالم ہے ہمارے سماج میں جو عالم کے نام سے ظالم ہے، اس سماج کو جو ہے بھٹکاتا ہے، گمراہ کرتا ہے۔ اس کے ساتھ نہ ملو، ادھر مت جاؤ، اس کے ساتھ دوستی نہ کرو، یاری نہ کرو، صرف ہماری پیر دباؤ، ہمیں ہوا لگاؤ، ہمیں پیسہ دو، ہم تمہیں جنت دلا دیں گے، ہم تمہیں نجات دلا دیں گے، ہم تمہیں جنت میں لے جائیں گے، نعوذ باللہ۔ ایسے باتیں کرنے والے ہمارے سماج میں بہت سارے منافق ہے، مشرک ہے، جو اللہ کا بڑا دشمن ہے، عالم کا نام لے کر عام مسلمانوں کو، عام انسانوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، لوٹ رہا ہے، گمراہ کر رہا ہے۔ اور یہ ساری چیز سیکھنی چاہیے دوستو۔ تو ہم یہ کہیں گے میرے یارو، نیک عمل کم ہو لیکن بہترین ہو، اچھی طریقے میں ہو، اور حلال کھاؤ، اپنے اخلاق کو درست کرو۔ اخلاق بہت بڑا قیمتی دولت ہے، اللہ نے جس کو دیا ہے۔ اچھے اخلاق، نیچی آواز میں بات کرنا، میٹھی زبان میں بات کرنا، جتنا جانتے ہو اتنا کہو، جتنا نہیں جانتے ہو، جو نہیں جانتے ہو اس بارے میں مت بولو، غلط مت بولو، جی آج کے دور میں 24 گھنٹہ ہم دیکھ رہے ہیں، عورت ہو یا مرد ہو، دکان میں، بازار میں، جی نماز سے جو نماز پڑھتے ہیں، نماز مسجد میں گھسنے سے پہلے تک بڑ دنیا کی باتیں کرتے رہتے ہیں، پھر مسجد میں گھستے ہیں، نماز پڑھ کے فوراً جلدی سے نکل جاتے ہیں، پھر باہر آ کے پھر وہی دنیا کی بات، بیکار کی بات، اس کی ادھر کی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ اور ہماری ماں بہنیں جو ہے دنیا کی باتوں میں الجھے ہوئے ہیں، اس کی باتیں، غیبتیں، چغلیاں، جس چیزوں سے اللہ ناراض ہوتے ہیں اسی چیز میں 24 گھنٹہ بزی رہتے ہیں آج کی ہماری مسلمان سماج کی ماں اور بہنیں، عورتیں، اور ہماری کچھ بزرگ ویکتی بھی۔ تو میرے یارو دوستو، حرام چھوڑ دو، اخلاق اچھا بناؤ، بات کم کرو، جتنی کرو گے اللہ کی رسول کی بات کرو، قرآن حدیث کی بات کرو، ذکر کرو، تسبیح پاٹ کرو، 3 تسبیح پورا کرو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجو، یہ سارے بات کرو، ورنہ چپ رہو، اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھو، اپنی زبان کو بند رکھنے کی کوشش کرو، جی ہاں بولو تو اللہ بولو، دین اسلام کی بات بولو، اللہ رسول کی بات بولو، قرآن حدیث کی بات بولو، کچھ ایسی بات بولو جس باتوں سے اپنے کو فائدہ ملے اور اپنی پڑوس کو، اپنے گھر کو، اپنی بیٹا بیٹی کو، اپنے سماج کو فائدہ ملے، نفع ملے، ایسی بات کرو، ورنہ چپ رہو، بیکار کی باتوں سے اپنی زبان کو حفاظت کرو، کنٹرول کرو، ٹھیک ہے میرے یارو۔ اللہ ہم سب کو صحیح سوچ سمجھ نصیب فرمائے۔ سچ میں دوستو، اسی لیے ہم سوچتے ہیں کہ اسی لیے آج ہمارے سماج میں اللہ کی مدد نہیں آ رہی ہے،
ہماری دعا اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہو رہی ہے، کیونکہ آج مسلمان سماج اکثر گھر اللہ ماشاء اللہ اچھا ہے، تبھی تو دنیا قائم ہے، تبھی تو اللہ کا رحم و کرم سے ہم زندہ ہے، کوئی تو ہے اللہ کا نیک بندہ بندی۔ زیادہ تر گھر میں جو ہے، اکثریت گھر میں جو ہے حرام میں ڈوبا ہوا ہے۔ بڑے بڑے ہم دیکھے ہیں، عالم دیکھے، حاجی دیکھے، مولانا دیکھے، ذمہ دار بھی دیکھے، اپنی بہن کا حق مار کے کھا رہا ہے، اپنے بھائی کا حق مار کے کھا رہا ہے، کس کا لوٹوں، کس کا لوٹوں، کس کا چھینوں، کس کا چھینوں، یہ سوچ کے ساتھ جی رہے ہیں زیادہ تر عالم آج کے لوگ، لیکن دیکھ کے فرشتہ لگتا ہے۔ جی اللہ ہم سب کو حفاظت فرمائے ہر برائی سے، ہر خرابی سے، آمین۔ تو میرے دوستوں، اچھی پر حق پر آ جاؤ، ٹھیک ہے یارو، السلام علیکم۔